बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फैयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, दुनिया की हर कहानी, दुनिया के हर फसाने, दुनिया की हर हकीकत में आखिरी जो फतह है वो हक और सच की हुआ करती है। गुज़श्ता रोज़ हमने एक वीडियो की थी नवाज शरीफ पर जाली हमले के हवाले से, जो लंदन में प्लान किया गया और नकली और जाली हमला था। उसका कच्चा चट्ठा हमने कल खोला था और उस वीडियोस के जवाब में कुछ नून लीगी पटवारियों ने गालियां भी दी थी और इस किस्म के जो है वो कमेंट्स किए थे कि जिससे शायद वो ये समझते थे कि मैं हक और सच बात जो है वो करना छोड़ दूंगा, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं है। ये वीडियोस हक और सच पर मबनी इंशाल्लाह ताला हम करते रहेंगे और इस तरह की जब गालियां दी जाती हैं तो इससे हमारा हौसला और भी बढ़ता है कि हम जिस जगह पर झूठ को नुकसान पहुंचाने के लिए हिट कर रहे हैं वहां पर चीखें निकल रही हैं। तो नाज़रीन, मामला ये है कि आज ये सारा मामला खुल गया है और इसके ऊपर जो है वो नवाज शरीफ जो है पाकिस्तान में तो झूठा साबित हुआ ही था, लंदन में भी जो नवाज शरीफ साहब हैं वो झूठे साबित हो गए हैं और एक गंदी वीडियोस बनाने वाले ने मरियम नवाज को मरवा दिया है। और अब तो ये सवाल भी पैदा हो गए हैं कि ये जो मुलाजिम सहाफ़ी थे जिन्होंने कल इस सारे मामले में हिस्सा डाला, उन्होंने कितने लंबे नोट पकड़े थे। मामले की तफसीलात से हम आपको आगाह करते हैं कि कैसे सारा मामला खुल के सामने आ गया है। अगरचा हमने इस हवाले से कल भी बड़ी तफसीली वीडियो की थी और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सारी जो हमारी चीज़ें हैं वो दुरुस्त साबित हुई हैं। आज ये इतलात आई कि नवाज शरीफ पर कोई हमला हुआ ही नहीं और बरतानवी पुलिस ने जो सारा इसका कच्चा चट्ठा है वो खोल दिया है। कल मुस्लिम लीग नवाज की तरफ से यह दावा किया गया था कि लंदन में साबिक आज़म नवाज शरीफ के साहबजादे हसन नवाज के दफ्तर पर हमला किया गया और सार में ये भी कहा गया कि जनाब वो जो है वो अंदर घुसना चाह रहे थे हमलावर और नवाज शरीफ अंदर मौजूद थे। लेकिन कुछ लोगों ने ये सवाल किए कि क्या वाकई कोई ऐसा हमला हुआ और हमला हुआ तो क्या पुलिस को बरवक्त इत्तला दी गई थी। अच्छा, जब वाकई की तफसीलात अब वहाँ से जब जारी की हैं बरतानवी पुलिस ने, स्कॉटलैंड यार्ड ने, तो सारी कहानी का जो रुख है वो बदल गया जो वहाँ से इतलात आ रही हैं। और हुकाम के मुताबिक ये वाकया, पहली बात तो ये है कि कल यानी जुम्मे के रोज़ तो पेश ही नहीं आया, ये वाकया जुमेरात को पेश आया और नून लीग ने कल बरोज़ जुम्मा को इसकी इतला दी। अब ये सवाल भी पैदा हो गए कि क्या वीडियो को भी टेम्पर करने की कोशिश की गई, उसको अपने तरीके से एडिट करने की कोशिश की गई। और फिर बरतानवी पुलिस की रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि हसन नवाज के दफ्तर में जो चारों आने वाले अफराद थे वो गैर मुसल्लह थे। जय वक़ूअ पर किसी किस्म का कोई हमला नहीं हुआ, ना ही किसी किस्म का कोई तशद्दुद का जो वाक़या है वो पेश आया है। कल भी लोगों ने खैर बात की थी कि ड्रामा है, इस वाले से कल ही बात शुरू हो गई थी। अच्छा, फिर पुलिस के मुताबिक हमला और ये जो जिसको हमला कहा जा रहा है इसमें किसी शख्स के जख्मी होने की कोई रिपोर्ट नहीं है और वाक़या की जो सीसीटीवी फुटेज है उसके भी 24 घंटे के बाद आने पर अब सवालात पैदा हो गए हैं, वही जो मैंने पहले भी जिक्र किया, ये पुलिस ने भी ये कहा है। और फिर दूसरा ये कि लीगी क़यादत या हसन नवाज की तरफ से इसकी बरवक्त जो इतला है वो भी नहीं दी गई। दावा उन्होंने ये किया था कि 4 अफराद ने हसन नवाज के दफ्तर में घुसने की कोशिश की है और पुलिस बुलाने पर वो चारों अफराद वापस चले गए हैं। हालांकि वाज़ह तौर पे वहां ये नजर आ रहा है कि पुलिस नहीं बुलाई गई, खुद उन्हें जो है वो ये कहा जाता रहा कि वहां से चले जाएं। और हमला करने वाले लोग इस फिर इतने कमजोर नहीं होते कि आपकी बात सुन के वापस चले जाएं। कुछ सवालात हम आपके सामने रखेंगे, जो चीजें हमने निकाली हैं, पहले ये खबर मैं आपके सामने रख दूं। अच्छा, फिर मीडिया रिपोर्ट्स में ये भी आता रहा, हमने भी आपको ये बताया कि कोई हमलावर नहीं थे बल्कि प्राइवेट रिकवरी यूनिट के लोग थे, उनके पास कोई असला नहीं था। और इस तरह के लोग होते हैं वहाँ पे, बाज़ लोगों ने बॉक्सर साहिब कर रखे होते हैं, बाज़ इदारों ने, बाज़ लोगों ने, लंदन में बात बड़ी आम है। और हुड जिस किस्म का उन्होंने पहना था, मास्क तो वैसे भी कोरोना की वजह से लोग पहनते हैं, हुड तो वहाँ पे हल्की सी बारिश हो जाए, बर्फबारी हो तो लोग पहनते हैं, तो उनको नकाब पोश उन्होंने करार दिया। अच्छा, लीगी रहनुमाओं से उन्होंने बातचीत की और वापस चले गए। फिर ये रिपोर्ट्स भी जनाब आई कि ये जो नासिर भट्ट, ये एक है कैरेक्टर, आपको याद होगा कि जज अरशद मलिक के मामले में नासिर भट्ट नामी एक शख्स का जिक्र आया था, जिसके मुतल्लिक ये वो मूछों वाला वहां पे अक्सर आपको नजर आता है, कल भी इस वीडियो के अंदर था। उसके मुतल्लिक जो है वो यहाँ पे भी ये जो है वो इस किस्म की इतलात आई थी कि जज अरशद मलिक समेत और भी कई लोगों की ये वीडियोस बना के, गंदी वीडियोस, उनको जो है वो ब्लैकमेल किया करते हैं साहब मरियम नवाज के कहने के ऊपर। ये वही नासिर भट्ट है और उन्होंने वाकई मरियम नवाज को मरवा दिया। ये सारा झूठा जो मामला है इसको प्लान कर, क्योंकि ये सारा मामला नासिर भट्ट का था और वहाँ अब एक साहब भी सामने आ गए, उनका बयान भी चल रहा है ट्विटर के ऊपर, मियाँ इमरान जो है वो उनका नाम है। और मियाँ इमरान साहब ये कह रहे हैं कि उनका ये तनाज़ा था, कोई हमला शमला नवाज शरीफ के साथ नहीं हुआ। अदालत ने उन्हें ये कहा हुआ है, अब अदालत से फैसला आ गया है, उन्होंने पैसे लेने हैं, उस नासिर भट्ट नामी शख्स ने उनके साथ धोखा किया है। अदालत का फैसला आया हुआ है कि गाड़ी और मकान उसकी बेचकर रकम अदा की जाए। इस वाले से नोटिस थे, बैलेफ थे, ये घर में रहता ही नहीं है, होता ही नहीं है। और सुबह सवेरे रोजाना जो है तैयार होकर मियाँ साहब हसन नवाज के दफ्तर पहुंच जाता है और उन्हें इस बात का पता चला तो वो उन्होंने यहाँ पर जो है वो बंदों को भेजा, बैलेफ के या जो भी वो प्राइवेट रिकवरी यूनिट के लोग थे। अच्छा, उसके बाद नून लीग साबित करती रही कि जनाब हमला हो गया है और
اتنے انتہائی تشویشناک ہے. وہاں پر آپ ان دو صحافیوں کا خاص طور پہ آپ کو پتہ ہے وہ دو صحافی ہیں, مرتضیٰ علی شاہ, صحافی کہتے ہیں خود کو, مرتضیٰ علی شاہ اور اظہر جاوید. اور ان کا نام جب آتا ہے تو میں مسکراتا ہوں, کیونکہ یہ جن دونوں اداروں کے ساتھ کام کر رہے ہیں, ان دونوں اداروں میں نے بھی کام کیا ہے اور وہ مجھے جانتے ہیں, اور میں انتظار کر رہا ہوں, ابھی میں صرف نام لے رہا ہوں نا, تو میں انتظار کر رہا ہوں کہ کوئی بات ہو تو پھر کچھ ہم بھی بات کریں. تو بہرحال یہ جو دونوں صاحب ہیں, جن میں سے ایک کا نام مرتضیٰ شاہ اور دوسرے کا نام اظہر جاوید ہے, ان دونوں نے ٹویٹس وغیرہ کیے اور کہانی بنانے کی کوشش کی جناب کہ کس طرح سے یہ جو ہے حملہ ہو گیا اور پتہ نہیں, اور جس طرح سے ان کا ایک کردار ہے, آپ ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ اٹھا کر دیکھ لیں کہ یہ بڑے اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو ہے بنے پھرتے ہیں, اور یہی ملک میں صحافت کے دوران اور بھی کئی اطلاعات ہیں, باقی ساری چیزیں موجود ہیں, کیسے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے انہوں نے اور میاں صاحب نے بھی جو ہے فائدے اٹھائے. اچھا پھر جو ہے وہ مریم صاحبہ کا ایک ٹویٹ بھی آ گیا, جناب کھلواڑ کی کوشش ہو گئی, یہ ہوا وہ ہوا, میری والدہ کے ساتھ اس طرح کیا گیا, میرے ساتھ اس طرح کیا گیا, میرے وہاں بھی انہیں جو ہے وہ چھوڑا جا رہا. پھر عابد شیر علی صاحب کو بھی ٹویٹ آ گیا, اور ایک لائن لگ گئی یہاں پہ, پاکستان میں بھی ملازم صحافیوں نے شور کرنا شروع کر دیا کہ جناب ظلم ہو گیا جی, الزامات شروع کر دے جی, اسٹیبلشمنٹ وہاں بھی نہیں چھوڑ رہی جی, دیکھیں جی کیا معاملہ ہے. مقصد میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ صرف اور صرف میڈیا کوریج جو ہے وہ کسی طریقے سے حاصل کرنا, انتہائی مایوس ہو چکے ہیں. سوالات آپ کے سامنے رکھتے ہیں, واقعہ 20 مئی کو ہوا, 21 مئی کو کیوں رپورٹ کیا گیا, وجہ اس کی کیا تھی؟ وجہ یہی تھی کہ اس کو پلان کیا جا رہا تھا, اور اس کو میڈیا میں آپ دیکھیں خاص طور پہ 20 مئی کو نواز شریف کی جائیدادوں کی نیلامی ہوتی ہے یہاں پہ, 21 مئی کو پاکستانی میڈیا پہ ایک ہی خبر ہٹ تھی, وہ تھی شاہ محمود قریشی کا CNN کو انٹرویو, اور اس کو انہوں نے ایک قسم کا نقصان پہنچانے کی کوشش کی. اور میڈیا کو یہ ان کا ایک طریقہ کار ہے, پرانا واردات کا طریقہ ہے, یہ میڈیا کو اسی طرح سے استعمال کرتے ہیں, اور ہم ثبوت آپ کے سامنے پیش کرتے رہتے ہیں. پوری ایک ہم نے سیریز کر رکھی ہے, حامد میر یوٹن سیریز, شریف مافیا جو ہے وہ سیریز, پوری سیریز ہم نے کر رکھی ہے, آگے بھی انشاءاللہ کرتے رہیں گے. اچھا نواز شریف پر یہ حملہ ہرگز نہیں تھا, ناصر بٹ اور میاں عمران نامی شخص کا لین دین کا تنازع تھا. اچھا اگر وہ حملہ کرنے آئے تھے تو ان کو جانے کا کیوں کہا جاتا رہا, ان کو انگیج کر کے رکھ لیتے وہاں پہ, اور اس دوران پولیس بلا لی جاتی. اچھا پھر ویڈیوز اور جھوٹی اس قسم کی چیزیں, میں نے آپ کو کہا کہ ان کا پورا ایک ماضی ہے, اس کو یہ بڑے طریقے کے ساتھ پھیلاتے ہیں, استعمال کرتے ہیں. اچھا پھر دیکھیے جنگ اور جیو گروپ نے جو کل بڑے دھڑلے سے یہ خبریں چلا رہا تھا, آج انہوں نے اس معاملے کا کوئی فالو اپ کیوں نہیں دیا؟ آپ کے ذہنوں میں بھی سوال پیدا ہونا چاہیے, فالو اپ اس لیے نہیں دیا کہ یہ بالکل جھوٹے ثابت ہو گئے ہیں. اچھا جو ملازم صحافی, نوکر صحافی کل ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر اچھل رہے تھے, چیخ رہے تھے, چلا رہے تھے, آج انہوں نے یہ سارے واقعے کی جب تفصیلات جو ہے وہ سامنے آئی ہیں تو انہوں نے کیوں خاموشی اختیار کر رکھی ہے؟ اسی وجہ سے کیونکہ وہ اپنے بلوں میں گھس گئے ہیں, انہیں اس بات کا اندازہ ہے کہ انہوں نے جھوٹے ٹویٹ کیے تھے, جھوٹی خبریں دی تھی, اور شرم بھی انہیں نہیں آتی. ہمارے یہ جو ہماری ویڈیو ہے, ہمارا ٹی وی چینل ہے, یہاں پر آ کر نون لیگ کے جو سوشل میڈیا سیل کے لوگ ہیں وہ آ کر گالیاں دیتے ہیں, اور آ کر ایسے کمنٹس کرتے ہیں, اور ذاتیات پر بھی اتر آتے ہیں, کیونکہ انہیں اس بات کا اندازہ ہے کہ ان کا جتنا بھی سارا بیانیہ ہے وہ صرف اور صرف جھوٹ کے اوپر مبنی ہے. اور ہم اس حوالے سے تمام تر ثبوت ماضی میں بھی پیش کرتے رہے ہیں, اور آگے بھی پیش کرتے رہیں گے, اور ہمیں ان سے کسی قسم کا کوئی خوف نہیں ہے. اور یہ وقت بھی ایسا آ چکا ہے پاکستان کے اندر کہ آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ سچ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں یا جھوٹ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اور جب پاکستان میں بے شمار صحافی باقاعدہ ایجنڈے کے تحت جھوٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں, تو پھر ہم ایک واقعی ایجنڈے کے ساتھ, سچ کے ایجنڈے کے ساتھ عمران خان کو اور تحریک انصاف کو کیوں نہ سپورٹ کریں؟ اور جو لوگ الزام لگاتے ہیں وہ شاید عمران خان کو جانتے نہیں, وہ عمران خان نے تو کبھی کسی اپنے بہن بھائی کو بھی فائدہ نہیں دیا. وہ جو بات کرتے ہیں کہ شاید عمران خان ہمیں لفافہ دیتا ہوگا, انہیں وہ اس لیے ان لفافوں کی عادت ہے کیونکہ انہیں اس بات کا پتہ ہے کہ نواز شریف جو ہے وہ صحافیوں کو لفافے دیتے رہے ہیں, ماضی میں پورا ایک ریکارڈ موجود ہے. عمران خان کیا لفافے دیں گے؟ ان کی وجہ سے تو لوگ جو ہے لوگ کہتے ہیں ہم بے روزگار ہو گئے ہیں, ان کی وجہ سے تو لوگ کہتے ہیں جناب میڈیا کے حالات خراب ہو گئے ہیں, ان کی وجہ سے تو لوگ کہہ رہے ہیں جناب ہم جی مر گئے جی, پتہ نہیں کیا کچھ ہو گیا. تو میڈیا جس قسم کا شور مچاتا رہا, ٹی وی چینل کو اشتہار نہیں مل رہے, باقی ساری چیزیں, تو ان کے دور میں اس قسم کے الزام لگانا کہ شاید عمران خان ہمیں کسی قسم کا لفافہ دے رہا ہے, ان کے اوپر ہنسی آتی ہے, اور اس سے ہمارا حوصلہ جو ہے وہ مزید مضبوط ہو جاتا ہے. اور سوال ہم یہ اٹھاتے ہیں کہ نوٹ ان ملازم صحافیوں نے کتنے پکڑے جو کہ روزانہ ایک نیا ڈرامہ جو ہے وہ پلان کرتے ہیں, اور روزانہ کی یہ خواہش رکھتے ہیں کہ روزانہ رات کو یہ خواہش رکھ کے سوتے ہیں کہ صبح جب اٹھیں گے تو عمران خان کی حکومت جو ہے وہ گر چکی ہوگی. تو ناظرین مسئلہ یہ ہے کہ نواز شریف کو خطرے میں دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور مقصد اس کا یہ ہے کہ مریم نواز نے پاپا پاش جانا ہے, اور شہباز شریف نے بھی لندن فرار ہونے کی کوشش کی. یہ سارا ایک پورا سینیریو ہے, اور اس طرح کے ڈرامے جو ہیں وہ نواز لیگ پہلے بھی کریٹ کرتی رہی ہے, اور ان تمام ڈراموں سے ہمیں اچھی طرح سے آگاہی حاصل ہے.
تو ان لوگوں کا بہت شکریہ جنہوں نے مثبت فیڈ بیک دیا، شاندار کمنٹس کیے، ان سے ہمارا حوصلہ بڑھا، جنہوں نے جو ہے ہماری ویڈیوز کو لائک کیا، پسند کیا، اور الحمدللہ اب سے تقریباً 18 گھنٹے پہلے جو ہم نے بات کی تھی وہ ہر بار جو ہے وہ سچ ثابت ہوئی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔